بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, ویلکم ٹو مائی چینل فیشن ایڈیاز. سو ویورز, کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ خیریت سے ہوں گے, ٹھیک ہوں گے اور ہماری ویڈیو دیکھ کر انجوائے کرتے ہوں گے. سو ویورز, آپ کے لائک کرنا ملتے ہیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینک. ہماری ویڈیوز کو واچ کرتے ہیں, اس کے لیے بہت بہت تھینک ویورز. سو ویورز, امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی اور اسے آپ اینڈ تک ضرور واچ کریں گے. اور ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو بہت زیادہ لائک کیئر کریں. تو ویڈیو, آج میں آپ کے لیے بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش امریکن ڈریس ڈیزائنس لائے ہوں. بہت ہی زبردست یہ کلیکشن ہے اور اگر آپ ویڈیو اینڈ تک واچ کریں گے تو آئی ہوپ آپ کو بہت زیادہ پسند آئے گی. ویورس, جو باہر کی گرلس ہوتی ہیں وہ بہت زیادہ لائک کرتی ہیں ڈریسز کو اور بہت زیادہ شوق سے انہیں ویئر کرتی ہیں. تو ایسی ڈریسز آپ خود بھی بنا سکتے ہیں. اگر آپ کو سلائی آتی نہیں تو آپ کسی بھی اچھے ٹیلر سے ایسی ڈریسز بنوا سکتے ہیں. بہت زیادہ یونیک اور اسٹائلش لگتی ہیں. تو امید کرتی ہوں ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو جتنا ہو سکے لائک ضرور کیا کریں. اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل فیشن ایڈیا سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز کائنڈلی پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ساتھ ہی بیل آئیکن بٹن کو ضرور ٹچ کریں جس سے میری آنے والی تمام ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں. اور فیشن ایڈیاز آپ کے لیے ایسے نیو لیٹسٹ ویڈیو لاتے رہیں گے, ویڈیو تک دیکھا کریں, انجوائے کیا کریں. کمنٹ باکس میں ضرور بتایا کریں آپ کو آج کی ویڈیو کیسی لگی. صبح سے اپنا بہت بہت خیال رکھا کریں. فیشن ایڈیاز آپ کے لیے ایسے ویڈیو لاتے رہیں گے. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.